الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جاهد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكاره الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين صدق الله مولانا العظيم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر جلسہ حضرت شیخ العظیم صاحب محترم و صدر جماعت حضرات علماء اکرام بزرگان محترم اور عزیز دوستو ہمارے عزیز حساس غیور اور باشعور نوجوانوں کی طرف سے آج کا یہ اجتماع جو خالصتاً ایک دینی اور مذہبی اجتماع ہے سیرت صحابہ کانفرنس کے عنوان سے انعقاد پذیر ہے جگہ کی تبدیلی کے بعد دور دراز سے آنے والے احباب کو جو دقت ہوئی اس کے لیے میں منتظمین کی طرف سے بھی اور اپنی طرف سے بھی معذرت خواہ ہوں لیکن جگہ کی تبدیلی کے باوجود آپ جس احساس ذمہ داری کے ساتھ اپنے اس نظریاتی پروگرام میں تشریف لائے ہیں ہم سب کا سر فخر سے بلند ہو گیا ہے
اور اب یہ بات اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یقین کے حد تک باور کی جا سکتی ہے کہ آپ کی بیداری اور آپ کے شعور کی پختگی اور احساس ذمہ داری انشاءاللہ آپ کو اپنی نظریاتی منزل تک ضرور لے جائے گا اور باطل کی کوئی سازش آپ کے خلاف کامیاب نہیں ہو سکے گی. برادر محترم حضرت دین پوری مدظلہ نے آپ کے سامنے امام عدل و حریت جلالت و سولت و شوکت اسلام کے امین مراد پیغمبر داماد علی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت و کردار کے اردا گرد گھومنے والے کہانی سے آپ کو باخبر کیا. میں نے جو کچھ عرض کرنا ہے اس کے لیے قرآن کریم کا جو حصہ تلاوت کیا گیا اس میں صدیق و فاروق عثمان و علی کے استاد کامل کے موقف کی پختگی کی گھن گرج سنائی دیتی ہے. کفر و شرک کی تاریخ رات میں اللہ کا آخری نمائندہ آستانہ پرستوں کے حربوں کے مقابلے میں یکا و تنہا ہونے کے باوجود اپنے موقف پر ڈٹا ہوا ہے. ترغیب و ترہیب کا کوئی انداز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے راستے سے نہیں ہٹا سکتا تو اب نرم لہجے میں مکہ کے خاندانی مجاوروں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کیا چاہتے ہیں. عبداللہ کے یتیم کا دو ٹوک جواب تھا کہ میں انسان کی جبین کو اللہ کے سوا کسی اور در پہ جھکتا دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا. انسانی جبین تب اللہ کے سوا کسی اور کے آگے جھکتی ہے تو دو کوڑی کی نہیں رہتی. میں انسان کو اللہ کے حضور جھکانے کا گر سکھانے آیا ہوں اور یہ منوانے آیا ہوں کہ مسجود اللہ ہی ہے, مختار کل بس اسی کی ذات ہے, کارساز و دستگیر بس اسی کی ذات ہے. وہ کہنے لگے تو پھر یہ بھی تو اللہ کے پیارے ہیں جن کے در پہ ہم سر جھکاتے ہیں. سب سے بڑا آستانہ حبل کا تھا. یہ انسانیت کی تاریخ میں پہلے شہید حضرت حابیل علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب تھا جنہیں قابیل نے قتل کیا تھا. تو مکہ کے حجائیوں نے حضرت حابیل سے محبت کا انداز یہ اپنایا کہ ان کے نام پر آستانہ بنایا, جھنڈیاں لہراتے, چڑھاوے چڑھاتے, نذرانے پیش کرتے, کچھ فنکار وہاں گدی نشین بن کے بیٹھ جاتے اور سادہ لو انسانوں کے دل و نگاہ سے اور ان کی عقیدتوں سے گلی ڈنڈا کھیلتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اندھیروں میں بھٹکنے والے جاہلوں کو دعوت دی کہ تم ادھر کہاں جاتے ہو جبکہ تم بھی یہی کہتے ہو کہ ہم خدا سے ملنا چاہتے ہیں, دین ابراہیمی کے تم دعوے دار ہو, تو پھر آستانوں کی طرف کیوں جاتے ہو؟ تو جہالت کے مارے ہوئے بد نصیب کہتے عبداللہ کے یتیم ہم ادھر اس لیے جاتے ہیں کہ وہ خدا سے پیارے ہیں,
ہم تو اتنے گناہگار ہیں کہ خدا کے آگے ہم کس طرح مانگیں. ہماری وہ کب سنتا ہے, ہم بہت روسیہ ہیں, ہم ان کے در پہ اس لیے جاتے ہیں کہ وہ ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں, ہماری ان کے آگے اور ان کی خدا کے آگے. دیکھیے نا, آخر مکان کی چھت پہ چڑھنا ہو تو زینا استعمال کرنا پڑتا ہے, کسی افسر سے ملنا ہو تو چپراسی کو خوش کرنا پڑتا ہے, تو خدا ایسا بھی جائے گا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج تانو کی طرف لپکنے والے جاہلوں سے فرمائے, اگر تمہیں خدا سے ملنا ہے تو تنکو کے سہاروں کی ضرورت نہیں, اسے براہ راست پکارو. تمہیں فنکاروں نے یہ باور کرایا ہے کہ وہ گناہگاروں کی سنتا نہیں, اور میں تمہیں بتانے آیا ہوں کہ وہ اپنے در پہ آنے والے کو محروم کرتا نہیں. اس نے مجھے حکم دیا کہ میرے خطاکار بندو کو بتا دیجیے, نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, انہیں بتا دیجیے تم نے اپنی خطاؤں کو دیکھا, اپنے گناہوں کو دیکھ کر مایوس ہو گئے, میری رحمت کی وسعتوں کو نہیں دیکھا. اگر تم بہت زیادہ خطا کار ہو تو مجھ سے بڑا معاف کرنے والا بھی کوئی نہیں. حبیب جبریل صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جمع کر کے لاؤ اپنی خطائیں, زندگی بھر کی کوتاہیاں لے کے آؤ, اس کی رحمت تمہاری منتظر ہے, اس کے در رحمت کے جلی حروف سے لکھا ہے, ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو نا, میں تمہاری دعاؤں اور پکار کو سننے کے لیے ہر وقت تیار ہوں. وہ تمہارے قریب بھی ہے, وہ تم پر مہربان بھی ہے, وہ تمہاری ہر مقام پہ ہر بات کو سنتا بھی ہے, صرف پکار کو نہیں تمہارے دل کی دھڑکنوں سے بھی واقف ہے, اپنے در پہ آنے والے کو تانا بھی نہیں دیتا کہ کل تک تو تُو نے یاد نہیں کیا, آج تجھے میرے در پہ آتے ہوئے حیا نہ آئی, یہ بھی نہیں کہتا. بلکہ حدیث قدسی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے فرمایا, میرے محبوب جب کوئی ضعیف اور بوڑھا مجھے یاد کرتا ہے, جس نے زندگی بھر کبھی میرا نام نہیں لیا, پوری زندگی بغاوت میں گزار دی, پوری زندگی بغاوت میں گزار دی, کبھی میرا نام نہیں آیا اس کے لبو پر, جوانی تھی, شباب تھا, وسائل تھے, دولت تھی, دولت اور تونگری کے غرور میں, وسائل کی فراوانی میں, شباب کی ترنگ میں, جوانی کی امنگ میں کبھی میں یاد نہیں آیا. اولاد تھی, پارٹی تھی, برادری تھی, ہر طرف سے سلام ہوتا تھا, جھوم کے چلتا تھا معاشرے میں, کبھی میں یاد نہیں آیا. اور اب زندگی کی شام ہو گئی, جوانی کی جگہ بڑھاپے میں لے لی, وسائل رخصت ہو گئے, اولاد نے بھی رخ پھیر لیا, برادری نے بھی نگاہیں پھیر لی, خوشیاں رخصت ہو گئی, تونگری چلی گئی, جیب خالی ہو گئی, تن میں ریشہ پڑ گیا, پیری سے گردن جھک گئی, ہاتھوں میں لرزہ آ گیا, زبان لڑکھڑانے لگی, بینائی نہ رہی, سماعت نہ رہی, کمر جھک گئی,
اب کوئی پوچھتا نہیں، تو رات کے سناٹے میں ساری دنیا سے مایوس بوڑھا گنہگار گھبرا کے کہتا ہے ربا رحم کر. رب العالمین نے فرمایا محبوبم جانتا ہوں کہ یہ وہی ہے جس نے پوری زندگی میں مجھے یاد نہیں کیا، جانتا ہوں اسے، لیکن آج جب یہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اسے محروم نہیں جانے دیتا، میں اسے مایوس نہیں کرتا کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے. یہ نہیں جانتا، میں تو جانتا ہوں کہ اس کا میرے سوا کوئی نہیں، اگر میں بھی اسے اپنے در سے محروم لوٹا دوں تو کہاں جائے گا. حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں فنکاروں نے اپنا جیب و دامان پر بہار رکھنے کے لیے یہ ڈھکوسلہ سکھایا ہے کہ خدا تمہاری نہیں سنتا، پہلے ہمیں خوش کرو تو پھر ہم تمہیں خدا سے ملوائیں گے. بادشاہ تبھی کتنے سنے گا. کملی والے نے فرمایا وہ سب کی سنتا ہے اور ہر وقت سنتا ہے. آج تانہ پرستو نے کہا جی بادشاہ ہولی بولو کی بتائیں، اگر آپ نے خدا کے ساتھ انہیں براہ راست ملا دیا تو پھر ہمارا کیا بنے گا. ہم جو بیٹھے ہیں بین الاقوامی یتیم بن کر انٹرنیشنل نکم میں، یہاں ہم جو بیٹھے ہیں ہمارا کیا بنے گا. دیکھیے نا، ہاں یہ مل کے نبھاتے ہیں. آپ ہمیں برداشت کیجیے، ہم آپ کو برداشت کرتے ہیں، ہم آپ کے خدا کے سجدے کریں گے، طواف کریں گے، آپ کی ہر بات تسلیم کریں گے، لیکن ذرا آپ بھی ہمارا اس میلہ برداشت کر لیا کیجیے، ذرا تھوڑا سا ہمارا کاروبار بھی چلنے دیجیے. رب العالمین نے فرمایا محبوبم انہیں ایسا جواب دیجیے کہ یہ کمبخت مایوس ہو جائیں. حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے لہجے میں جواب دیا افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون. تاریکیوں میں بسنے والوں، جہالت کے اسیروں، تمہیں مجھ سے یہ توقع کیسے ہو گئی کہ میں خدا کے سوا کسی اور کے آگے سر جھکاؤں گا. سر جھکانا تو کجا، میں تو کسی کا سر جھکتا دیکھ سے بھی برداشت نہیں کروں گا. خدا کی قسم حضرات علماء کرام، تمہاری نزاکتی کے صدقے جاؤں. آج کل ایک فلسفہ یہ بھی ہے، ایک منطق یہ بھی ہے کہ اپنا عقیدہ چھوڑو نہیں دوسرے کو اس نے سکھایا، اپنا عقیدہ چھوڑو نہیں اور دوسرے چھوڑو نہیں. اگر دوسرے کو نہ چھیڑنا ہوتا تو میرے آقا احد میں کیوں جاتے، دندان اقدس شہید کیوں ہوتے، بدر میں کیوں جاتے، خندق کیوں کھودتے، تبوک کی تیاری کیوں کرتے، ہنین کی طرف کیوں لپکتے، خیبر کے محاذ پہ کیوں جاتے. رسول اللہ کے پروگرام کا یہ مزاج نہیں ہے. رسول اللہ کے پروگرام کا مزاج یہ ہے کہ حق کی بات چھوڑو نہیں اور باطل کو بھی چھوڑو نہیں، اپنے عقیدے پہ بھی پختہ رہو اور باقی انسانوں کو بھی ذہنی بیماریوں سے بچانے کی جدوجہد جاری رکھو. ایک اور لفظ بھی بار بار کہا جاتا ہے، یہ مصدق بات ہونی چاہیے، مصدق. یہ بھی تقریباً اسی نے سکھایا. اس کی مجبوریاں تو پھر آپ جانتے ہی. میرے عزیز دوست، اچھی بات ہے، بڑا اچھا تصور ہے، لیکن یہ عجیب اتفاق ہے کہ قرآن کا حرف اول نفی سے ہے. پہلے لا الہ نہیں، پہلے
لا الہ، پھر پہلے نفی پھر اس بات. قرآن کہتا ہے پہلے دل کا درد غیر اللہ کے تصور سے صاف کرو، پہلے لا الہ کا جھاڑو دو، صفائی کرو. جب دل و نگاہ کی دنیا سے غیر اللہ کا تصور نکال دو گے تو اب ان اللہ کی بہار آئے گی. اور مفادات کیا کہتے ہیں؟ مفادات کہتے ہیں جی چھوڑو بادشاہ، گزارا کرو، گزارا کرو، یہ بھی رہے وہ بھی رہے، کوئی بات نہیں چلتا ہے. قرآن کہتا ہے اگر کنواں صاف کرنا ہے تو پہلے متاثر لاش نکالو. اور مفادات کہتے ہیں نہیں، لاش بھی پڑی رہے، پانی بھی کھینچ کے رہو، قیامت تک کھینچ کے رہو، پانی صاف ہوگا، پہلے یہ نکالنا ہوگا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افغیر اللہ تأمرونی آبد، تم چاہتے ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت برداشت کر لوں؟ ایوہ الجاہلون، جہالت کے بیماروں، میں تمہاری بات سنوں یا عرش بری سے ہونے والی مسلسل تنبیہ کو سنوں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. پیغمبر، یہ بات آپ کو بھی کہی جا رہی ہے، آپ سے پہلے انبیاء اور رسول کو بھی کہی گئی کہ اگر آپ نے بھی میرے حقوق میں کسی اور کو شریک بنایا تو آپ بھی. اب اگر گرامر کے مطابق ترجمہ کروں نہیں تو شاید آپ حضرات کو بھی کچھ ناگوار گزرنے لگے کہ بے ادبی ہو رہی ہے، اتنی شدید تنبیہ ہے، اتنی گراں وعید ہے. لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، اگر آپ نے بھی میرا محبوب ہونے کے باوجود میرے حقوق میں کسی اور کو شریک بنا لیا تو آپ بھی میرے غضب سے نہیں بچ سکیں گے. محبوب ہونے کے باوجود محبت کا یہ عالم ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس کی ادائے قرآن کی آیات بن رہی ہیں. محبت کا یہ عالم ہے کہ تمام انبیاء و رسول کا امام بنا دیا اپنے محبوب کو، دیکھا میرا محبوب چادر اوڑھ کے آ رہا ہے، ارشاد ہوا یا ایھا المدثر، دیکھا کمبل اوڑھ کے آ رہا ہے، ارشاد ہوا یا ایھا المزمل. محبت کا یہ عالم ہے کہ حضور جس شہر میں چلتے ہیں اس شہر کے در و دیوار پہ تذکرے عرش بری پہ ہو رہے ہیں. محبت کا یہ عالم ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری کائنات کا خلاصہ بنا دیا، لیکن کراچی کے روشن ضمیروں میں کہا کرتا ہوں جہاں محبت میں مبالغہ ہو وہاں غیرت میں بھی بہت مبالغہ ہوا کرتا ہے. جب کسی سے کسی کو محبت ہوتی ہے تو وہاں غیرت بھی معزز ہوتی ہے. ہر محب چاہتا ہے کہ میرا محبوب محبت کی جس نگاہ سے مجھے دیکھتا ہے کسی اور کو نہ دیکھے. خداوند عالم کی غیرت کا بھی تقاضا ہے کہ میرا بندہ عابد بن کر جس جن اداؤں میں میرے سامنے پیش ہوتا ہے کسی اور کے سامنے نہ ہو. رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب اگر آپ نے بھی میرے حقوق میں کسی اور کو شامل کیا تو آپ کا نام اعمال بھی خالی ہو جائے گا، نقصان ہوگا میرے محبوب. اور اللہ کے حقوق کیا ہیں عزیز دوستو؟ یہ اللہ کا حق ہے کہ سجدہ اسی کا کیا جائے، یہ اللہ کا حق ہے کہ ہر جگہ موجود اسی کو مانا جائے، یہ اللہ ہی کا حق ہے کہ مختار کل اسی کو کہا جائے، یہ اللہ ہی کا حق ہے
کہ اللہ الغیوب اسی کو کہا جائے، دستگیر و کارساز اسی کو کہا جائے، رزق دینے والا، اولاد دینے والا، عزت دینے والا، بلندیاں عطا کرنے والا اسی کو سمجھا جائے. ان حقوق میں اگر کسی اور کو شامل پیغمبر کرے تو نقصان سے نہیں بچتا، اگر ہم اور آپ کریں تو کیسے بچیں گے نقصان سے. رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب بتا دیجیے انہیں کہ ساری مصیبتیں سہ سکتا ہوں لیکن یہ نہیں کروں گا کہ خدا کے ساتھ کسی اور کو شریک برداشت کر لوں. لیکن میرے معبود یہ سفر تنہا کیسے کٹے گا؟ سارا معاشرہ عداوت پر تلا ہوا ہے، ساری سوسائٹی انتقامی جذبات رکھتی ہے. رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کی مخالفتوں اور عدالتوں کا فکر نہ کیجیے، میں آپ کے لیے ایک ایسا دوست منتخب کرتا ہوں، میں آپ کو ایسا رفیق عطا کرتا ہوں جس کی وفائیں تجھے ساری دنیا سے مستغنی کر دیں گی. وہ آپ کی ازدواجی تنہائی کو دیکھے گا تو اپنی بیٹی آپ کے نکاح میں دے گا، وہ آپ کے مشن کے لیے ضرورت محسوس کرے گا تو اپنا سب کچھ آپ کے قدموں میں ڈال دے گا. جب آپ معراج پر آئیں گے تو وہ آپ کی تصدیق کرے گا، جب آپ ہجرت کریں گے تو وہ کندھوں پہ اٹھائے گا، جب آپ بدر و احد کے مارکوں میں اتریں گے تو وہ آگے آگے لڑے گا، اور پھر جب آپ سبز گنبد میں ڈیرے لگائیں گے تو وہ وہاں بھی آپ کی تنہائی کو برداشت نہ کرتے ہوئے آپ ہی کے پہلو میں ڈیرے لگائے گا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی، اور عزیز دوستو صدیق اکبر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقے میں یہ مقام رکھتا ہے کہ رب العالمین نے تنہا صدیق اکبر کو پوری امت کے مقابلے میں زیادہ وزن اور اہمیت عطا فرمایا ہے. ایک مقام پر قرآن پاک میں ارشاد ہوا جب غزوہ تبوک کی تیاری ہو رہی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رضاکاروں کو حکم دیا کہ رومی بھیڑیے اسلام کی شمع کو بجھانے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں تو تمہیں بھی تیاری کرنی چاہیے. بعض دل کے بیمار منافق مجاہدین اسلام کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے موسم کی گرمی، وسائل کا فقدان، بیسر و سامانی کو آڑ بنا کر یہ کہنے لگے کہ اس جنگ میں ہمیں نہیں جانا چاہیے، مار کھا جائیں گے، ان کی بڑی تیاری ہے، ہمارے پاس ساز و سامان نہیں ہے. رب العالمین نے فرمایا الا تنصروه فقد نصره اللہ، اگر تم میرے پیغمبر کا ساتھ نہیں دو گے تو نبی کے پروگرام میں کوئی خسارہ نہیں آئے گا، رسول اللہ کا مشن ناکام نہیں ہوگا، میرا پیغمبر تمہارے تعاون کا محتاج نہیں. اگر تم میرے نبی کا ساتھ نہیں دو گے تو سنو، میں خود جو نبی کا ساتھ دینے والا ہوں، میں اپنے محبوب کی ہمیشہ مدد کیا کرتا ہوں. ذرا ہجرت کی رات دیکھ لینا، جب ساری دنیا میرے محبوب کی مخالف ہے، کثرے نبوت کا گھیراؤ کر رکھا ہے، اپنی ہولناک سازش کو پایا تکمیل تک بچانے کے لیے کفار تلواریں لے کر کھڑے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی امانتیں حضرت علی کے سپرد کر رہے تھے تو عرش والے نے اپنی امانت ابو بکر کے سپرد کر دی. جناب علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سونپی ہوئی امانتوں کو سنبھال کر کثر نبوت میں آرام کر رہے ہیں. میں اس کے مقدر پہ بھی قربان جاؤں، بہت عظیم مقام ہے یہ بھی کہ جسے رسول کا بستر نصیب ہو گیا، جس پر اللہ کے رسول نے اعتماد کیا، بہت بڑا مقام ہے. جو رسول کے بستر پہ سویا ہوا ہے میں اس کا بھی رضاکار ہوں،
لیکن میں اسے کیسے بھول جاؤں کہ جس کی گود میں رسالت آرام کر رہی ہے، جو رسول کی امانتیں سنبھالے بیٹھا ہے، میں اسے بھی نہیں بھول سکتا ہوں، لیکن میں اسے کیسے بھول جاؤں جو اللہ کی امانت کو گود میں سلائے بیٹھا ہے۔ صدیق اس کو کہتے ہیں جس کے لبوں پہ کبھی جھوٹ، قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے صدیق کہا، اور انبیاء کے بعد پوری انسانیت میں یہ شخص طلحہ ابو بکر کے حصے میں آیا کہ نطق رسالت نے انہیں صدیق کہا۔ اور صدیق کے معنی یہ ہے کہ جس کے لبوں پہ کبھی جھوٹ نہیں آتا۔ اب دیکھیے اسی ہجرت کی شب اپنے قائد کے ساتھ چلے جا رہے ہیں رات کے اندھیرے میں، کہ سامنے سے آتے ہوئے ایک مشرک نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے قریب گزرتے ہوئے پوچھا، ابو بکر آپ کے ساتھ یہ دوسرا کون ہے؟ ذرا فاصلہ پر تھا وہ رسول اللہ سے، پہچان نہ سکا رات کے اندھیرے میں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے دل سے پوچھا، اس کے سوال کا کیا جواب دوں؟ سچ کہتا ہوں تو راز فاش ہو جائے گا، جھوٹ بولتا ہوں تو صداقت کی جبین پہ داغ آ جائے گا۔ تو فراست صدیقی نے فوراً جواب ڈھونڈ لیا، فرمایا رجل یہدی للسبیل، یہ جو میرا دوسرا ساتھی ہے یہ مجھے راستہ بتانے والا ہے۔ مشرک تو فبحت الذی کفر ہو گیا، اس نے سمجھا کہ یہ جو دوسرا ساتھ ہے ابو بکر کے، شاید یہ اس لیے ساتھ رکھا ہوا ہے کہ راستے کا تشخص نہیں ہے تو وہ اسے راستہ بتا رہا ہے۔ صدیق اکبر تو اپنے انداز میں کہہ گئے کہ میرا قائد ہے، میرا راہبر ہے، میرا رہنما ہے، دنیا کا راستہ بھی یہی بتاتا ہے اور عقبا کا راستہ بھی یہی بتاتا ہے۔ اور عزیز نوجوانوں، خدا بند عالم ابو بکر کی سچائی کو بے داغ رکھنے میں کتنا حساس ہے۔ صرف ایک واقعہ، بارگاہ رسالت میں ایک بوڑھے یہودی نے آ کے یہ شکایت کی کہ محمد مجھے تیرے ابو بکر نے مارا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر نے مارا ہے؟ وہ کہنے لگا، جی دیکھیے میری گالوں پہ انگلیاں پرنٹ ہو گئی ہیں، ابھی ابھی مار کھا کے آیا ہوں، بڑا سخت مارا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو نے مارنے والے کو پہچانا تھا اچھی طرح سے؟ کہیں وہ ابن خطاب تو نہیں تھا، فاروق اعظم تو نہیں تھا؟ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے وضاحت طلب کی کہ ایسی کاروائیاں اکثر ابن خطاب ہی کی ہوا کرتی تھیں۔ اس یہودی نے کہا، نہیں میں اچھی طرح پہچانتا ہوں، آپ بلا لیجئے، پوچھ لیجئے، مجھے ابو بکر ہی نے مارا ہے۔ اب سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب صدیق اکبر کو طلب کیا اور پوچھا، ہل لطلہ یا ابا بکر، کیا آپ نے واقعی اس یہودی کو مارا ہے؟ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول مارا تھا اور اب بھی میرا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا، اگر آپ اجازت دیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مگر کیوں، آپ کا تو یہ ذوق نہیں ہے؟ حضرت صدیق اکبر نے عرض کیا، حضور بات ہی ایسی ہو گئی، ان کا اجتماع، یہ آپس میں جمع بیٹھے تھے، باتیں کر رہے تھے، جب میں ان کے قریب سے گزرنے لگا تو انہوں نے مجھے دیکھ کر، اسی بوڑھے نے کہا، مسلمانوں کا خدا تو غریب ہو گیا ہے، فقیر ہو گیا ہے، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کہتا ہے کہ کوئی مجھے قرضہ دے گا؟ یہ خود بھی فقیر ہے، ان کا خدا بھی فقیر ہے، ہم خود بھی غنی ہیں، ہمارا خدا بھی غنی ہے۔ تو حضور، پھر میں خدا کی شان میں یہ توہین کیسے برداشت کر سکتا؟
میں نے آگے بڑھ کر جو اسے للکارا تو تیار ہو جا پھر سچے خدا کا سچا بندہ آ رہا ہے. یہ باقی تو سب بھاگ گئے, یہ میرے ہاتھ آ گیا اٹھا کے جو میں نے ایک مارا اور یہ کٹی ہوئی پتنگ کی طرح لڑکھڑاتا ہوا گرا. میں انتظار کرتا رہا کہ اٹھے تو ایک اور اس کی خدمت میں پیش کر کے ثواب ادارہ حاصل کروں, لیکن وہ ایک تھپڑ اتنا کاری تھا کہ یہ دوبارہ اٹھ ہی نہ سکا. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی سے کہا, کیا تم نے خدا کی شان میں یہ گستاخانہ جملہ کہا؟ وہ یہودی کہنے لگا, جی نہیں مولا, خوش رکھے بادشاہ, ایسی کوئی نہیں آخ, یہ تو فن ہے نہیں مکر جانے کا. ان کی کتابوں میں لکھا ہے التقیت جنت المؤمن, جھوٹ بولنا یہ ڈھال ہے مومن کی. واہ بھائی واہ, کہ اگر خطرہ محسوس کرو فوراً جھوٹ بول کے جان بچا لو. التقیت جنت المؤمن. انا للہ و انا الیہ راجعون من شاعر الدین. التقیت من شاعر الدین. لا حول ولا قوۃ. حضرت جابر صادق رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے کہ یہ میرے بھی دین میں تقیہ شامل ہے اور میرے آبا اجداد کے دین میں بھی تقیہ شامل ہے. خیر میں یہ عرض کر رہا تھا, جھوٹ بول گیا بھائی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا اور فرمایا, ابو بکر, اب اپنے موقف کے ثبوت میں گواہی ضروری ہو گئی ہے, تجھے گواہ پیش کرنا ہوگا کہ کسی اور نے بھی یہ سنا تھا جب یہ کہہ رہا تھا کہ ان کا خدا فقیر ہے اور ہمارا خدا غنی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, حضور میں اکیلا تھا, یہ تھے باقی سارے یہودی, وہاں سے میں اکیلا گزرا, میرے سوا تو اور کوئی سننے والا نہیں تھا, میں کوئی گواہ پیش کرنے سے قاصر تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سنجیدگی کی نگاہوں سے صدیق اکبر کی طرف دیکھا. وہ پیغمبر کی نگاہیں کہہ رہی تھی کہ گواہی ضروری ہے, ورنہ ہو سکتا ہے کہ میں انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے یہودی سے کہوں کہ وہ بدلہ لے اور تجھے جوابی تھپڑ مار. فرمایا, لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر. لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر. بے شک اللہ نے سنی ہے ان لوگوں کی بات جو کہہ رہے تھے خدا فقیر ہے, وَنَحْنُ أَغْنِيَا, اور ہم غنی ہیں. رب العالمین نے فرمایا, میرے معبود, ایک وہ بھی وقت تھا جب ساری دنیا تیرے موقف کا انکار کر رہی تھی تو ابو بکر نے اقرار کیا, ایک وہ بھی لمحہ تھا جب ساری دنیا تیری بات کو ماننے پر تیار نہیں تھی تو ابو بکر تیرا غلام بن گیا, اس نے تیرے موقف کی تصدیق اور حمایت کی. آج ہم دنیا میں ابو بکر کی اس وفا کا سلا لیتے ہیں کہ آج اگر ابو بکر کے موقف کے اس بات میں فرش والوں میں سے کوئی گواہ دینے والا نہیں تو عرش والا گواہی دیتا ہے کہ ابو بکر سچا ہے, یہ تو صدیق ہے, اس کے لبو پہ کبھی جھوٹ آ سکتا ہی نہیں. یہ صدیق کے معنی ہیں عزیز دوست. میں عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت میں کہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں اللہ کی نظر میں ان کا یہ مقام ہے کہ پوری امت کی وفائیں تنہا صدیق اکبر کی وفاؤں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. وصی رسول بھی صدیق ہے اور خلیفہ بلافصل بھی صدیق ہے. اگر کوئی بیمار جنس, کوئی اجڑی ہوئی جنس, جن میں پانچ مرتبہ لاؤڈ سپیکر پر کہتی رہے کہ نہیں کوئی اور ہے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وصی رسول وہی ہے کہ جس کے متعلق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دنیاوی زندگی کے آخری لمحات میں فرمایا, مرو ابا بکر, میرے ابو بکر کے پاس جاؤ کہ وہ میری غمزدہ امت کی امامت کرے. حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ
حضرت صدیق اکبر کی نقط جگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کرتی ہے، حضور میرا باپ بہت رقیق القلب ہے، بڑا نرم دل ہے، جب وہ آپ کو مسلح پر نہیں دیکھے گا تو کس طرح وہ مسلح پر جائے گا، یہ اس کے بس کی بات نہیں ہے، حضور کسی اور کے لیے حکم فرمائیے۔ صدیقہ کی سوچ بھی صحیح تھی لیکن پیغمبر کا اشارہ تو اللہ کے حکم کے مطابق تھا۔ چنانچہ یہاں پر علماء کرام سے پوچھئے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لہجے میں ذرا برہمی آ گئی اور حضور نے غصے کے ساتھ فرمایا تم چپ رہو، تمہیں بولنے کا کوئی حق نہیں، اور پھر سنجیدگی سے فرمایا ابو بکر سے جا کے کہو کہ وہ میری امت کو نماز پڑھائے۔ وہ پیغمبر کا لہجہ بتا رہا تھا کہ یہ فیصلہ میرا نہیں اللہ کا، کہ میرے بعد میری امت کا قائد کون ہے؟ جناب صدیق۔ 17 نمازیں حضرت صدیق اکبر نے رسول اکرم کی زندگی میں امت کو پڑھائی۔ تو پھر سقیفہ بنو صاحبہ کے روشن ضمیروں نے منشاء نبوت کی تکمیل کرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت صدیق اکبر کو اپنا قائد چنا۔ صدیق اکبر حضور کے بعد امت کے متفقہ قائد ہیں۔ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی صدیق کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا۔ یار لوگ تو کہتے ہیں نہیں، بدست عمر بود یک ریشمہ، دیگر درکت خالد پہلوان، سگندم در گردن شیر نر۔ سگندم کے معنی یہ دیکھیے، یہ سگندم، یہ حضرت علی شیر خدا، رسولوں کی ہوئی حاجت روائی، نیگیٹو دیکھیے اور پازیٹو دیکھیے۔ رسولوں کی ہوئی حاجت روائی، علی نے نوح کی نا خدائی، نہ کرتا اگر علی مشکل کشائی، متاؤ تاؤ چاہ سے یوسف رہائی، دباؤ ایوب کے زخموں کی تو لاؤ، تاکہ خضر کو الیاس کو راؤ، رہائشی اس پیغمبر کا دعوی، علی کا معجزہ ہر کا نادر، علی کی ذات ہے ہر شے کے قاہر۔ یہ ایک رخ ہے، یہ ایک رخ ہے، ترجمہ مقبول والے لکھا ہے نہیں، اور دوسرا رخ ملا دے وہ ہے نہیں، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، یہ بھی غلط ہے۔ ہر شے کے قادر کس کی ذات ہے؟ قرآن پاک کیا کہتا ہے؟ فرمایا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ نورهم یسعى بین ایدیہم وبأیمانہم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ محمد عربی اور محمد کے چاہنے والے سچے رضاکار دنیا میں بھی یہی کہتے رہے اور حشر میں بھی یہی کہیں گے کہ تو ہی ہے قادر مطلق، انك الا کل شیء قدیر۔ اور انہوں نے کیا کہا؟ علی کی ذات ہے ہر شے کے قادر۔ یہ بات سوچ پان کری گل ہے، ایسے ہوئی کہ اللہ کا پیارا ہو۔ میرے عزیز دوستو، اگر یہ کہا جائے کہ ایک رسی حضرت خالد لے آئے، ایک عمر لے آئے اور شیر نر کے گلے میں ڈال کر انہیں پکڑا اور پھر اس طرح مجبور کر کے انہیں لے گئے، وہ چاہتے تو نہیں تھے، جبرن بس بیعت کر دیا۔ ان کا ایک مجھ لکھتا ہے حضرت علی نے جو نمازیں پڑھی ہیں حضرت ابو بکر کے پیچھے، وہ بھی بس لوگ کھڑے ہو جاتے تھے، چپ کرتے چپ چپ رہتے تھے، اٹھتے بھی رہتے تھے، سجدے بھی کرتے تھے، قول بھی کرتے تھے، بعد میں جب اکیلے ہو جاتے تھے تو پھر تنہا نماز دوبارہ پڑھتے تھے۔ ماشاء اللہ، کیا شجاعت ہے صاحب، کیا بہادری ہے، کیا حق پرستی ہے، کیا اظہار صداقت۔ اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خدا کے سوا کسی سے ڈرنا سیکھا ہی نہیں۔ اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ علی صرف خدا کا ڈرنا جانتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے خدا کے سوا کسی سے نہیں ڈر سکتا۔
اگر صدیق اکبر کی قیادت حضرت علی کی نظر میں صحیح نہ ہوتی تو ساری دنیا چاہے ایک طرف ہوتی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا۔ جناب علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر کی قیادت پر اعتماد کیا، وزیر بنے، مشیر رہے، ہر مرحلے میں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشورے دیے، لشکر خانہ کی روانگی کے وقت جس طرح دوسرے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی رائے تھی، حضرت علی کی رائے لیے کہ اسے نہ بھیجا جائے، لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں یہ اپنی سوچ کے مطابق نہیں بھیج رہا ہوں، اطاعت رسول کے جذبے کے تحت بھیج رہا ہوں، میرے آقا کی زندگی کی یہ آخری تمنا تھی کہ اسامہ یہ لشکر لے کے جائے اور باطل سے ٹکرائے، اب تم سب بھی اگر مجھے روکو تو ابو بکر اطاعت رسول کو نہیں چھوڑو۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے تاریخی جملے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہمیں یقین ہو گیا کہ اللہ نے اپنے معبود کی امت کی قیادت کے لیے ابو بکر کا سینہ کھول دیا۔ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ کی رفاقت کا حق ادا کرتے ہوئے ہر لمحے میں رسول اللہ کا ساتھ دیا، اور پھر خلافت راشدہ کی منصب پر آ کر پہلے خلیفہ راشد کی حیثیت سے اسلام کے نظام عدل کی وہ بنیاد رکھی فزیکلی کہ جس کی بنیاد پر حضرت فاروق اعظم کا دور عدل، حضور کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والوں کا سر کچلنے والا کون ہے؟ میں پوچھتا جاؤں اور آپ جواب دیتے جائیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موقف پر سب سے پہلے ایمان لانے والا کون ہے؟ بالغ نظر انسانوں میں سب سے پہلا مومن صدیق اکبر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی تنہائیوں کا ازالہ کرتے ہوئے اپنی مخت جگر رسول اللہ کو نکاح میں دینے والا کون ہے؟ صدیق اکبر، حضور کے مشن پر اپنا سب کچھ قربان کرنے والا کون ہے؟ معراج رسول کی تصدیق کرنے والا کون ہے؟ ہجرت کی شب رسول اللہ کو اپنے کندھوں پر اٹھانے والا، غار ثور میں حضور کو اپنی گود میں سلانے والا، پھر غار ثور سے لے کر مدینہ طیبہ تک لے آنے والا، بدر میں ساتھ نبھانے والا، احد میں مارے کھانے والا، ہر سرد و گرم میں، سفر میں، حضر میں، بر میں، بہر میں، دریاؤں میں، صحراؤں میں، زندگی کے ایک ایک لمحے میں جس نے رسول اللہ کا ساتھ نبھایا اور وفا کی وہ کون ہے؟ تو آپ میرے سوال کا جواب ذرا دل کی گہرائیوں سے دیتے جائیے کہ فتنہ انسیوں کا لاب نچایا کس نے؟ وہ جو دور بیٹھے ہیں، وہ میری تمنا ہے کہ ان کے دل کی گہرائیوں سے بھی گونج نکلے صدیق، فتنہ انسیوں کا لاب نچایا کس نے؟ وہ شرما رہے ہیں کچھ، وہ دور والے فتنہ انسیوں کا لاب مٹایا کس نے؟ زور ضدت کا زمانے سے ہٹایا کس نے؟ فارس و روم کو مٹی میں ملایا کس نے؟ اور کفر کو موت کا پیغام سنایا کس نے؟ ثانیت نہیں ہے اللہ کا شہدائی ہے، جا کے بھی پہلو محمد میں جگہ پائی ہے، یا تو صدیق کے اوصاف کا اقرار کرو ورنہ لازم ہے کہ قرآن سے انکار کرو، کہ قرآن کا تو ایک ایک زاویہ، قرآن کا تو ایک ایک اسلوب ابو بکر کا حامی ہے۔ اچھا اصل میں کچھ دوست جو ہے ساری باتیں یاد ہیں میرے دوست کو الحمدللہ، اب میں خود کہلوا لیتا ہوں مصطفیٰ کا ہم سفر
ان ناموں نے بیدار کیا ہے. یقین کیجیے خدا کی قسم اس دن اگی ایک مقام ہے مانسہرا کے ذرا آگے, تو وہاں میرا پروگرام تھا غالباً 29 جولائی سے. سارا یہ دورہ تھا بٹن کا, بٹگرام کا, دشام تک کا. وہاں پر کچھ دوست ملنے کے لیے آئے, یعنی کراچی کے تو وہاں گئے ہوئے تھے, چھٹیاں گزار ہوئے. وہاں بہت سے علماء کرام جمع تھے, بہت بڑا حلقہ اور اس میں بیٹھے ہوئے. وہ کہنے لگے کہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اب کراچی بیدار ہو رہا ہے, اور اب اہل سنت و جماعت میں بیداری کی ایک بڑی مثبت لہر آئی ہوئی ہے, جو انشاءاللہ فکر و نظر کی تعمیر و تکمیل میں بڑا تاریخ خاص کردار ادا کرے گی. اور پھر میرے نقص کو موٹا کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ سب کریڈٹ ان کو جاتا ہے, کہ ان کی کوشش سے یہ سب کچھ ہوا. تو میں نے انہیں بھی کہا, آج آپ کے سامنے بھی کہہ رہا ہوں, کہ مجھ جیسا بے عمل اور حقیر انسان آپ کو شاید کوئی اور نہیں. میں تو کچھ بھی نہیں, میں تو آپ یقین فرمائیے کہ ان بندگان خدا کے قدموں میں بیٹھنے سے ہی علماء کرام کے ساتھ اور رفاقت کی وجہ سے اس کا کرم ہو گیا, تو اس نے میری زبان میں شاید کی تاثیر رکھ دی ہے اور آپ کے دلوں میں محبت پیدا کر دی. اللہ انہیں سلامت رکھے. حضرت دین پوری صاحب مدظل ہوں, انہوں نے زندگی کے 24 سال اس خارزار وادی میں گزارے اور محنت کی ہے, بنیادیں رکھی ہیں. آج اگر عمارت اونچی نظر آتی ہے تو اصل میں قابل تعریف بنیاد کے وہ پتھر ہیں کہ جن پر یہ عمارت کھڑی ہوئی. اگر بیداری کی لہر آئی ہے اور قوم کے اندر ذرا شعور پیدا ہوا ہے, تو وہ ان مقدس ناموں کی وجہ مصطفیٰ کا ہم سفاری. اگر میں بھی آپ کو توڑ کے سناتا, گلا بجا بجا کے سیف الملوک سنا جاتا, کبھی کوئی ناچ شروع کر دیتا, کبھی کوئی ناچ شروع کر دیتا, آپ یقین کیجیے ٹھیک ہے کچھ لوگ آ جاتے, لیکن مجھے آپ جیسے ذہین دوستوں کا نظریاتی مجمع کبھی نہ ملتا. میں انہیں جانتا ہوں, اس وقت بھی میرے ہی اس اجتماع میں کچھ لوگ ایسے بیٹھے ہیں کہ جنہوں نے پہلی رات نیچے گھر کے جلسہ میں بھی شرکت کی, اس میں بھی رات کے 1-1.5 بجے تک جاگتے رہے. وہی لوگ پچھلی رات سعید آباد میں بھی 2 بجے سے بھی اوپر تک جاگتے رہے, اور انہیں وہاں سے کچھ نہ ملا جو آج بھی بیٹھے ہیں. اور مجھے یقین ہے اللہ کی رحمت سے کہ اللہ نے توفیق دے گا کہ وہ آئندہ تمام اجلاسوں میں شرکت کریں گے. یہ میرا کمال نہیں ہے, یہ انہیں مقدس ناموں کا کمال, مصطفیٰ کا ہم تو سارے خلاؤ کے روشنی اندھیرے کھا چکے ہیں. تاریخیوں کو بھگانے کے لیے, اندھیروں کا اجالا کرنے کے لیے, ظلمت کا پردہ چاک کرنے کے لیے, کملی والے کے پہلو میں سوئے ہوئے خوش نصیب کا نام اور اونچا کرو, مصطفیٰ کا ہم تو سارے ابوبکر ابوبکر اور گلی گلی نگر نگر, عمر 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 عمر, گلی گلی نگر نگر, عمر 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 عمر. یہ جذبات میں نہیں ہوں, جذبات میں نہیں ہوں. نگر اس وقت آباد رہتے ہیں, گلیاں اسی وقت آباد رہتی ہیں جب تک عمر ہو. جب عمر نہ رہے تو پھر گلیاں کہاں کی اور نگر کہاں کے, پھر تو قبرستان بستے ہیں. قبرستانوں میں نظر آتے ہیں, پتہ نہیں یہاں ہیں یا نہیں. پنجاب میں تو یہ دل بہت ہے, قبر کسی قبر کے قریب بیٹھے ہوئے جھنڈی لگائی ہوئی اور رگڑ رہے ہیں, رگڑی پہ پیتی نہ نیتی نہ تذا پیتی. انشاءاللہ کل سعید آباد رشید آباد میں اللہ مصبتنا علیہ صراط. میں حضرت سے درخواست کروں دعا کر, ہاں پڑھے لکھے حضرات کے لیے میری طرف سے یہ حسین تحفہ, میری ایک تازہ ترین تصنیف ہے کتاب اسلام اور انسانیت, جس میں انگلینڈ میں ہونے والی میری تقریریں قسط سے نقل کر کے دے دی گئی ہیں. آپ اور آپ کے بچوں کے لیے یہ حسین مواد ہوگا, اور دل و انسانی زندگی کے موضوع پر بڑی حسین تحقیق ہے ہمارے ڈاکٹر صاحب کی, یہ بھی آپ ضرور لے لیں. اور حضرت مولانا محمد رسول اللہ خان صاحب امیر مجلس کا سنت کال سنت کراچی سے میں درخواست کروں گا کہ دعا کر اس پروگرام کا اختتام کریں گے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگی, جن دوستوں نے جلسے کا انتظام کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. حاضرین مجلس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی عنایت فرمائے, آنے والوں کی اس قربانی کو قبول فرمائے,
سننے والوں کو خدمت کرنے والوں کو دعائیں خیر عنایت فرمائیں. رب کریم جو دعائیں اس سے پہلے ہم مانگ چکے ہیں قبول فرما, دعائیں جب مانگتے رہیں گے قبول فرما. رب العالمین ہم سب کو جن کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرما, خطاؤں کو معاف فرما, جنت الفردوس مقام نصیب فرما. یا رب العالمین پاکستان اور دیگر اسلامی ممالک کی حفاظت فرما.